الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الله تبارك وتعالى كي حمد و سنا جو پوری کائنات کا خالق مالک اور سورج کی روشنی کا مالک ہے چاند اور ستاروں کی روشنی کا مالک ہے زمین و آسمان کا مالک ہے ہر ہر علاق الشین قدیر ہر ہر چیز پر قدرت اور طاقت رکھتا ہے ہماری جانوں کا مالک ہے اور اللہ تعالیٰ کی حمد و صنا کے بعد اس کے پیارے محبوب صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم پر بے حد بے پناہ کروڑوں درود و سلام كل غنیجو ظرراہمہ اور اے محبوب تمہارا رب بے پرواہ ہے رحمت والا یشا يَشَعْ ذہب اے لوگو وہ چاہے و یش تخلف مم بآ ما یش وہ چاہے تو تمہیں لے جائے اور جسے چاہے تمہاری جگہ لے آئے کما قوم ضرتی جسے چاہے تمہیں اوروں کی اولاد سے پیدا کیا تمہاری جگہ لے آئے اور اے حبیب تمہارا رب بے پرواہ ہے رحمت والا ہے اے لوگو اگر وہ چاہے تو تمہیں لے جائے اور جسے چاہے تمہاری جگہ لے آئے جیسے اس نے تمہیں دوسرے لوگوں کی اولاد سے پیدا کیا وَرَبُّكَ الْغَنِيُّ کل اور اے حبیب تمہارا رب بے پرواہ ہے رحمت والا ہے اس آیت سے یہ درس ملتا ہے یہ معلوم ہوتا ہے یہ درس بھی ہو سکتا ہے کہ اے لوگو اللہ پاک جو ہمارا رب ہے جو ہمیں پیدا کرنے والا ہے جو ہمیں پالنے والا ہے اے لوگو اللہ تمہیں جو ایمان اور عمال صالحہ کی دعوت دیتا ہے اور کفر و شرک اور بد عمالیوں سے منع فرماتا ہے تو یہ نہ سمجھو کہ اس میں اس کا یعنی اللہ تبارک و تعالی کا کوئی فائدہ ہے بلکہ وہ تو غنی ہے بے پرواہ ہے اسے کسی کی حاجت نہیں کسی کی ضرورت نہیں کسی کی عبادت کی ضرورت نہیں وہ وحدہ لا شریک ہے اس کا کوئی شریک نہیں اسے کسی کی کوئی حاجت نہیں البتہ چونکہ وہ رحمت والا ہے وسعت والا ہے قدرت والا ہے طاقت والا ہے اپنے بندوں سے محبت فرماتا ہے ستر ماؤں سے بڑھ کر محبت فرمانے والا ہے اس لیے وہ تمہیں نصیحت فرماتا ہے نمائی کرتا ہے سرات مستقیم پر چلنے کی ہدایت دیتا ہے کیونکہ برائی برائی ہے اور اچھائی اچھائی ہے اگر پانی پیئیں گے دودھ پیئیں گے تو اس میں فائدے ہیں وہ پاکیزہ چیزیں ہیں اور اگر شراب پیئیں گے تو وہ منحوس ہے وہ بیماری ہے وہ نشہ ہے وہ انسان کے لیے تکلیف کا باعث ہے اس لیے اللہ تبارک و تعالی حرام سے بچنے اور حلال کی طرف راغب ہونے حلال کو اپنانے کا فرماتا ہے یعنی ایسے ہی حرام وہ کام جو انسانی فطرت کے لیے خراب ہے برا ہے اللہ تبارک و تعالی اس کی طرف رہنمائی فرماتا ہے اس کی طرف اس, کا, اس کو اپنانے کی اپنانا اپنانے کا حکم دیتا ہے اور ہر وہ کام جو انسانی معاشرے کے لیے انسانی جسم کے لیے انسان کے لیے خرابی کا باعث ہے نقصان کا باعث ہے اللہ تبارک و تعالی اس سے منع کرتا ہے اور تمہیں تمہارے بھلے کی باتیں بتاتا ہے ورنہ اگر وہ چاہے تو تم سب کو فنا کر دے اور تمہاری جگہ دوسرے لوگوں کو لے آئے اللہ اکبر کیوں کہ وہ علا کل شعین قدیر ہے وہ ہر ہر چیز پر قدرت رکھتا ہے طاقت اس کی ہے حکومت اللہ کی ہے طاقت اللہ کی ہے بادشاہت اللہ کی ہے بادشاہ ظالم اور جابر بادشاہ تھوڑے سالوں کے لیے تھوڑی مدت کے لیے تھوڑے رقبے پر جب حکومت کرتا ہے تو وہ جو چاہے جو اس کا دل چاہتا ہے وہ کرتا ہے لیکن میرا رب رب میرا کریم رب پوری کائنات کا مالک ہے پوری پوری دنیا کا مالک ہے پوری کائنات کا مالک ہے وہ چاہے تو گناہ گاروں کو نہ فرمانوں کو نیست و نابود کر دے اور ان کی جگہ اور نئے فرما بردار لوگ لے آئے اور فرما بردار لے لوگ لے آئے لیکن اللہ تبارک و تعالیٰ اپنے بندوں سے محبت فرماتا ہے انہیں صراط مستقیم پر چلنے کی ہدایت دیتا ہے انہیں راہ ہدایت پر لانے کے لیے پیغمبر دیے رسول دیے نبی دیے کتابیں دی صحیفیں دیے اور رہنمائی فرمائی جیسے تو فرمایا کہ اگر وہ چاہے تو تم سب کو فنا کر دے اور تمہاری جگہ دوسرے لوگوں کے لے آئے جیسے بہت سی قوموں کو اس نے فرنا کر دیا یا جیسے تم تم دوسروں کے بعد اس دنیا میں آئے اسی طرح تمہارے بعد دوسرے آ جائیں گے تو اس دنیاوی زندگی اور مال و مطا کو یہ نہ سمجھ لینا کہ ہم نے ہمیشہ ہمیشہ اس دنیا میں رہنا ہے اور یہ جو میرا مال ہے یہ ہمیشہ ہمیشہ میرے پاس رہے گا نہیں نہیں فرمایا دنیاوی زندگی تمہیں دھوکے میں نہ ڈال دے فریب میں نہ ڈال دے بلکہ اپنی زندگی کے مقصد کو سمجھیں ہماری زندگی کا مقصد صرف اور صرف یہی یہ ہے جو قرآن نے بتایا ہے قرآن نے فرمایا وما خلقت الجن کہ نہیں پیدا الجن جنوں اور انسانوں کو مگر اپنی عبادت کے لیے بندگی کے لیے ہم اس دنیا میں اللہ تبارک و تعالیٰ کی عبادت و ریاضت و بندگی کے لیے آئے لیکن ہم اس دنیا میں آ کر اس دنیا کے ہو کر رہ گئے آخر میں اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ یا رب العالمین جیسا دوسرے چاہتا ہے ہم ویسے بن جائیں اللہ ہماری رہنمائی فرما ہدایت کی راہیں آسان فرما سرات مستقیم پر چلا واخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین